अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चराग से। 2 दिन से सोशल मीडिया पर वायरल हो रही वीडियो जिसका ताल्लुक नोमान नौशहरी और एक नौजवान के साथ है। असल में ऐसे हादिसात का रोनमा होना ये कई बरसों से उन साहिब मिंबर लोगों की भड़काई हुई आग जो आज लावा बनकर फट रही है कि जिन्होंने मिंबर को अपनी मिल्कियत समझा हुआ है, स्टेज को अपनी मिल्कियत समझा हुआ है, महराब को अपनी मिल्कियत समझा हुआ है। चाहिए तो ये था कि इस नियामत पर अल्लाह का शुक्र करते कि अल्लाह पाक ने इज़्ज़त वाली ये हुक्मरानी, ये इमामत, ये क़यादत, ये सियादत अता की है, इसको उसी नहज के साथ चलाएं, इसकी वैसी ही अज़मत करें जैसी अज़मत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी फरमाई और इसके करने का हक़ है। उसके बजाय उस अज़मत को भूलकर, अपने उस फरीज़े को भूलकर, अपनी उस इमामत और क़यादत को भूलकर, अपने उस इल्म को भूलकर, जिस इल्म के ज़रिए से वो उम्मत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जोड़ते, जिस इल्म के ज़रिए से वो उम्मत को अल्लाह के साथ जोड़ते, वो उम्मत को अहादीस के साथ जोड़ते, कुरान की तफासिर के साथ जोड़ते, कुरान के तराजिम के साथ जोड़ते, उन्होंने उम्मत को वहाँ नहीं जोड़ा, उन्होंने उम्मत को मसलक परस्ती के साथ जोड़ा, उन्होंने उम्मत को देवबंदियत और बरेलवियत के साथ जोड़ा, उन्होंने उम्मत को अपने पेट के और अपनी जेब के साथ जोड़ा, कि जिसका नतीजा ये हुआ कि आज महराब व मिंबर और मस्जिद की ये अज़मत वाली जगहें भी सलामत नहीं हैं। जिनकी इतनी अज़मत और जिनका इतना तक़द्दुस है, उन्हीं को फितने और फसाद का अड्डा बना दिया, और जिनकी ये ताज़ीम थी महराब व मिंबर की, वो आज अमन के लिए, अमन की दावत के लिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की दावत के लिए, कुरान की दावत के लिए, इस्लाम की दावत के लिए, दीन की दावत के लिए तरस रहे हैं। क्योंकि जब ये मौलवी मिंबर पे चढ़ता है ना, जब ये स्टेज पे चढ़ता है, ये भूल जाता है, अपनी औकात को भूल जाता है, और फिर जज्बात में आकर, जोश में आकर कौम को अल्लाह के साथ जोड़ने के बजाय किताब के साथ, किताब के इख्तिलाफ के साथ जोड़ता है, जहां पर उसकी नीयत ये होती है कि मैं उम्मत के अंदर ऐसी बातें पेश करूं कि जिससे उम्मत में एक फसाद बर्पा हो जाए, फितना बर्पा हो जाए। और उस वक्त ये मौलवी उस चीज को भूल जाता है, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। ये सारा हादिसा हुआ। इस हादसे में तरस गए कान ये सुनने को कि काश कोई मौलवी उठकर ये कहता कि इसको अमन से निपटा लो, अमन से इस चीज को दूर कर लो, क्योंकि हम ही लोग आवाम को दावत देते हैं कि सब्र सबसे बड़ी चीज है। हम ही लोग आवाम को दावत देते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी किसी से बदला नहीं लिया। नहीं, ऐसा नहीं हुआ। सीना तान के और आस्तीने चढ़ा चढ़ा के लोग आए कि अब इसका बदला ऐसे लिया जाएगा, इसका बदला यह हमारे नौजवान लेंगे, इसका बदला इस तरीके से लिया जाएगा। मैं किसी एक को टारगेट, चाहे देवबंदियत हो चाहे बरेलवियत हो, फितना जो उकसाएगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को जो पामाल करेगा, मुझे गम न थप्पड़ मारने वाले का है, न गम थप्पड़ खाने वाले का है। गम मुझे इस बात का है कि इस उम्मत को होगा क्या, जिस उम्मत के रहनुमाई के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल उलमा वरसतुल अंबिया, वही उलमा के तबकात आपस में एक दूसरे के दस्तों गरेबा हो रहे हैं। ये उम्मत अब जाएगी कहां? ये उम्मत के जो नौजवान हैं, जिनको फसाद में बर्पा कर दिया गया है, जिनके जहनों के अंदर जहर भर के और जहर के इंजेक्शन कर करके उनके दिलों को, उनकी सोच को, उनके जो है कुलूब को मजरूह किया गया है, और उनके जहनों के अंदर एक ऐसी फिक्र भरी गई है कि वो बर्दाश्त ही नहीं करते अब आपस में एक दूसरे के ताल्लुकात को रवा रखना, जायज रखना। वो मोहब्बत के जज्बात उनके दिलों से निकाले गए, मजरूह किए गए, उनके दिलों से खत्म किए गए, उनके दिलों के अंदर ऐसे जहर आलूद बातें भर भर के। मैं नोमान नौशहरी की जो थप्पड़ है, जो उसने हरकत की है, कभी हरकत की है, मैं उसकी मजम्मत इल्मी, अमली, दीनी, अखलाकी, दुनियावी हर लिहाज से करता हूं कि यह सही काम उसने नहीं किया।
یہ علم کے لحاظ سے اسے جو جواب دینا چاہیے تھا اس نے یہ نہیں کیا، مگر خدارا جو یہ کہنے والے کہتے ہیں کہ جو سامنے نوجوان اس کے تھا وہ نہ عالم تھا، نہ حافظ تھا، نہ مفتی تھا، نہ قاری تھا، اگر اس کے اندر یہ ساری چیزیں نہیں تھیں تو اس کے ذہن کے اندر یہ چیز کس نے بھری، اس کے ذہن کو کس نے اکسایا کہ ایک طبقے کے سارے عالم کافر ہیں؟ اگر وہ پڑھا ہوا نہیں ہے، اگر وہ عالم نہیں ہے، اگر وہ جاننے والا نہیں ہے، یہی وہ فکر ہے جس کو اسٹیجوں کے ذریعے سے، یہی وہ آگ ہے جس کو اسٹیجوں کے ذریعے سے سلگایا جاتا ہے۔ وہ سلگانے والے چاہے دیوبندی لوگ ہوں، وہ سلگانے والے چاہے بریلوی لوگ ہوں، وہ سلگانے والے چاہے جماعت اسلامی یا اہل حدیث کوئی بھی ہو، صاحب ممبر ہی لوگوں کو نصیحت کرتے ہیں وَاعْفُ عَمَّنْ ظَلَمَكَ، اس کو معاف کرو جو تم پر ظلم کرے۔ صاحب ممبر لوگ ہی لوگوں کو صبر کی تلقین کرتے ہیں، مگر خود صبر کے جب آپا کھو بیٹھتے ہیں تو صبر نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ صاحب ممبر لوگ ہی لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بتا کر کے آپ نے کبھی کسی کو دکھ نہیں دیا، لیکن ہم کسی کو سکھ اور چین سے رہنے نہیں دیں گے، اس کے لیے ہماری مساجد کے اندر، ہمارے محراب پر، ہماری جلسگاہوں میں، ہمارے اجتماعات میں میٹنگیں ہوتی ہیں کہ کب کسے کس موضوع پر کس لحاظ سے کون سی بات کو اجاگر کرنا ہے، اچھالنا ہے، اور امت کے اندر فتنے پیدا کرنے ہیں، فساد پیدا کرنے ہیں، جھگڑے پیدا کرنے ہیں۔ کیا ہوتا ہے اس سے کہ اگر ایک علم والا اپنی علم کی قدر کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو امت میں عام کرے، اتحاد کو امت میں عام کرے، قرآن پاک کی تفاسیر اور تراجم کو عام کرنے کی کوشش کرے، اور جو ہے ممبر پر چڑھ کر اصلاحانہ خطابات امت کو بتائے، اور ایک نوجوان کو زناکاری بدکاری سے نکال کر اسے مسجد میں لائے، قرآن کی طرف جوڑے، اسے شراب اور نشے سے نکال کر قرآن سے جوڑے، مسجد سے جوڑے، احادیث سے جوڑے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے جوڑے؟ نہیں، ایسا نہیں، کیونکہ اگر ہم نے اسے جوڑ دیا اللہ کی طرف، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، تو میری اس جیب کا کیا ہوگا، میرے اس پیٹ کا کیا ہوگا، میرے نظر و نیاز کا کیا ہوگا؟ میری امت کے تمام نوجوانوں سے گزارش ہے، بزرگوں سے گزارش ہے کہ خدا را اپنے ایمان کو بچائے، اپنے اعمال کو بچائے، اپنی نماز کو بچائے، اپنے عقیدے کو بچائے، اور اپنے آپ کو ان فرقہ پرستی خولوں سے نکال کر دین کی طرف راغب کریں، اسلام کی طرف راغب کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف اپنے آپ کو راغب کریں، کہ چجائے آپ اپنے آپ کو فخر کریں کہ میں دیوبندی ہوں، اپنے آپ کو فخر کریں کہ میں بریلوی ہوں، اپنے آپ کو اس بات پر آپ فخر کیجئے کہ میں اللہ کا بندہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں۔ یہ میں نہیں کہتا، یہ قرآن کہتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، کہ یہ تین چیزیں بیان کر کے کہ اللہ کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، اولی الامر کی اطاعت۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ والرسول، اگر آپ کو لگے کسی چیز میں تنازع اور جھگڑا تو ردوہ الی اللہ والرسول، اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹ جاؤ، ان کے دین لائے ہوئے مبارک دین کی طرف لوٹ جاؤ، کیونکہ دین پر، اللہ پر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا پر کسی کو کبھی اعتراض ہو ہی نہیں سکتا۔ اگر کسی کو ہوگا تو وہ ایمان کے لحاظ سے مردود مانا جائے گا، اسلام کے لحاظ سے مردود مانا جائے گا، کیونکہ جنت کے اندر، کیونکہ محشر کے میدان میں اس لحاظ کا کوئی آپ سے سوال ہی نہیں ہوگا کہ آپ دیوبندی ہیں، بریلوی ہیں، جماعت اسلامی ہیں، یہ جو ہیں اہل حدیث ہیں، یا آپ کو جنت میں جانے کے لیے اس معاملے پر نہیں روکا جائے گا کہ آپ دیوبندی نہیں ہیں تو جنت میں نہیں جائیں گے، آپ بریلوی نہیں ہیں تو جنت میں نہیں جائیں گے، آپ جماعت اسلامی نہیں ہیں تو جنت میں نہیں جائیں گے، آپ اہل حدیث کیوں نہیں ہیں تو جنت میں نہیں جائیں گے۔ اس طریقے کا کوئی فیصلہ نہ کوئی آپ سے سوال ہوگا، اور نہ کوئی اس بات پر نہ کوئی اللہ کے یہاں فیصلہ ہونے والا ہے۔ اس لیے ان چیزوں سے اگر آپ کو نقصان لگ رہا ہے، آپ کے ایمان کو نقصان لگ رہا ہے، آپ کی دعوت کو نقصان لگ رہا ہے، آپ کے قرآن کی ترویج کو نقصان لگ رہا ہے، تو اس چیز سے متشددانہ انداز سے جڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ اعلاء کلمت اللہ کا کام دنیا میں اجاگر ہو جائے، دین اور اسلام کی رفعت کا کام دنیا میں اجاگر ہو جائے، وہ آپ جس لحاظ سے بھی کریں گے اللہ